السلام علیکم معزز ناظرین، آپ تمام کا تلنگانہ سٹار چینل میں استقبال ہے. مقتول اگنی پت مظاہرین کی آخری رسومات کی ریلی تناؤ میں بدل گئی. مودی کے مخالف نعرے لگائے گئے. متوفی اگنی پت کے احتجاجی ڈیر راکیش کی آخری رسومات کی ریلی ہفتے کو اس وقت پرتشدد ہو گئی جب ریلی میں شامل چند لوگوں نے ورنگل کے پوچم میدان جنکشن پر واقع بی ایس این ایل کے دفتر پر پتھراؤ کیا اور حملہ کر دیا. مظاہرین نے وزیر اعظم نریندر مودی اور مرکزی حکومت کے خلاف نعرے بازی کرنے لگے اور بی ایس این ایل کے بورڈ کو بھی آگ لگا دی گئی. یہ مودی حکومت کا قتل ہے. ریلی میں ایک پلے کارڈ پر لکھا ہوا تھا جس میں راکیش کی موت کے لیے مرکزی حکومت کو ذمہ دار ٹھہرایا گیا. مقامی میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹی آر ایس کے کارکنوں نے ریلی میں بھرپور شرکت کی. راکیش ان نوجوانوں میں سے ایک تھا جو کہ جمعے کی صبح تلنگانہ کے مختلف حصوں سے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن پر پہنچے تھے تاکہ نئی اسکیم کے خلاف احتجاج کیا جا سکے، جس کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ فوج میں شامل ہونے کی ان کی امیدوں پر پانی پھر جائے گا. ریلوے پولیس نے حالات پر قابو پانے کے لیے فائرنگ کی تھی. گولی لگنے سے زخمی راکیش کو تشویشناک حالت میں گاندھی اسپتال منتقل کیا گیا تھا، لیکن ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ انہوں نے سی پی آر کی کوشش کی لیکن وہ زندہ نہیں ہو سکے. پیش ہے تلنگانہ سٹارز چینل کے لیے یہ خصوصی رپورٹ. Pioneer Junior and Degree College, established in 1994 for girls and boys, after affiliation from Usmania University and Board of Intermediate to provide excellent higher education with advanced computer lab and library. Pioneer College faculty is professionally qualified and highly experienced to achieve students' overall development. Limited seats. Students interested should immediately register Pioneer Junior Degree College, Abbots, Hyderabad. Phone 8919849697. Star channel ko subscribe kijiye aur is bell icon ko daba dijiye taki hum aapse rabta e kalam karte rahe ye khabrein lekar.